السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سیکنڈ فلور پہ کھڑا ہوا ہوں، وہاں سے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. الحمدللہ طبیعت ابھی تک ٹھیک نہیں ہوئی ہے، الحمدللہ. کس تاریخ ہے؟ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو جلد طبیعت ٹھیک ہو جائے گی. لوگ سو رہے ہیں یہاں پر. چلیے اتنا کافی ہے، یہاں سے چلتے ہیں ہم لوگ. رکھ رہے رکھ رہے.